آج کا سوال، اگر وصیت کرنے والے نے انتقال سے پہلے شریعت کے خلاف وصیت کی ہو تو کیا اس کو بدلنا ضروری ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ہاں بدلنا ضروری ہے، بی، مرنے سے پہلے وصیت کرنا صحیح نہیں ہے، سی، وصیت بدلنا کبیرہ گناہ ہے، ڈی، وصیت کرنے والے کی مرضی چلے گی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ البقرہ آیت نمبر 173 میں چار چیزوں کو کھانا حرام بتایا گیا ہے: مردار، خون، خنزیر کا گوشت اور چوتھی چیز کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا گیا ہو۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔